अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, थैलेसीमिया एक ऐसी बीमारी है जो अमूमन वालिदैन से बच्चों में शिफ्ट होती है। इंसान अपनी तो तकलीफ़ बर्दाश्त कर सकता है, मगर आंखों के सामने औलाद तकलीफ़ में हो तो ये दर्द नाकाबिले बर्दाश्त होता है। नाजरीन, थैलेसीमिया मरीज़ बच्चों का बिम्बर में फ्री इलाज होता है। इस अदारे को एक दर्द दिल रखने वाली शख्सियत चला रही हैं। मेरी मुराद उज़ैर चौधरी साहब से है। इन्होंने इतनी कम उम्री में खिदमत के इस जज्बे को कैसे अपनी ज़ात में जगह दी, आज इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले आप ये बताएं कि थैलेसीमिया हकीकत में है क्या? अरुण भाई, सबसे पहले आपका और STV का शुक्रिया कि इस अहम टॉपिक पे आपने गुफ्तगू के लिए मुझे बुलाया। थैलेसीमिया वालिदैन से औलाद में मुंतकिल होने वाली एक ऐसी बीमारी है जिनमें बच्चों का खून पैदा नहीं होता। जब तक बच्चे ये ज़िंदा रहते हैं, ये इनका अंसार खून पे ही रहता है। जब तक खून इन्हें मिलता रहता है, ये बच्चे ज़िंदा रहते हैं। अगर वक्त पर खून ना मिले तो हर आने वाला दिन इन बच्चों का मौत की तरफ होता है। ठीक है। देखें, अल्लाह ताला ने हमारे अंदर एक ऐसी मशीन लगाई हुई है जो खून बना रही है। इन बच्चों के अंदर एक ऐसी मशीन है जो खून खा रही है। ठीक तो है। अगर आप देखें तो 3 माह के, 6 माह के, 10 माह के बच्चे हैं जो कम उम्री में हैं, जिन्हें अभी किसी चीज़ का पता ही नहीं, इस बीमारी के बारे में पता भी नहीं है। उन्हें इस जगह कनौले लग रहे हैं, पाँव में कनौले लग रहे हैं, बाज़ दफ़ा सर पे हमें लगाने पड़ जाते हैं जब बेंस नज़र नहीं आती। तो ये एक ऐसी बीमारी है जिसने हमारी नस्लों को, हमारे जो लोग हैं उनको इस ऐसी परेशानी में मुब्तला कर दिया है। अरुण भाई, मैं आपको बताऊं कि ये बीमारी ज़्यादातर मज़दूर तबके में है। ठीक है। तो जो मज़दूर बंदा बेचारा पहले ही रोज़ी रोटी से जो है परेशान है, उसमें एक बीमारी भी आ गई है, तो आप उस परेशानी का कैसे देख सकते हैं कि 3 माह का बच्चा, एक माँ हॉस्पिटल लेके जा रही है, उसे फिर कोरोना लग रहा है, अब उस बच्चा भी वहाँ रो रहा है और उसकी माँ भी साइड पे रो रही है। तो एक ऐसी तकलीफ से ये लोग गुजर रहे हैं। तो हमने सोचा कि इनके लिए ये काम करें और अल्हम्दुलिल्लाह थैलेसीमिया सेंटर अब हमने इस बीमर शहर में एक बनाया हुआ है। ठीक है। अच्छा उज़ैर भाई, आप मुझे ये जो थैलेसीमिया आपने इदारा बनाया है इसकी थोड़ी डिटेल्स बताएं। अरुण भाई, हमने 5 साल से थैलेसीमिया के बच्चों के लिए काम कर रहे हैं। शुरू में जब हमने ये अदारा बनाया है तो हमने बाकी जो केसेस होते थे, LOC पर प्रेगनेंसी का कोई केस आ गया, इसके अलावा कोई इमरजेंसी आ गया तो हम उन्हें ब्लड देते थे। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया कि हमने देखा है बिम्बर के जो गर्द नवाज से लोग हैं उनमें ये बीमारी मौजूद है। एक माँ हॉस्पिटल में आ रही है, उसने 3 माह का बच्चा पकड़ा हुआ है। अब वो उसका वालिद जो है वो डोनर के पीछे भाग रहा है। माँ अपने बच्चे के लिए परेशान है कि डोनर मिलेगा, ब्लड देगा तो इस बच्चे की ज़िंदगी बचेगी। और खुदा न खास्ता अगर वक्त पे ब्लड ना मिले तो ये बच्चे बीमार हो जाते हैं और बीमारी की वजह से इन बच्चों की डेथ भी हो जाती है। तो हमने जो अदारा बनाया है इसे 5 साल हो गए। 6 सितंबर को हमने थैलेसीमिया के बच्चों के लिए थैलेसीमिया सेंटर का क़याम यहाँ अमल में लाया गया। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमने 5000 से ज़ायद दफ़ा दूसरे लोगों की ज़िंदगी बचा चुके हैं। ठीक है। हज़ारों दफ़ा इन थैलेसीमिया के बच्चों की ज़िंदगी बच चुकी हैं 5 सालों में। और सिर्फ इस साल अल्हम्दुलिल्लाह 900 से ज़ायद दफ़ा इन बच्चों की ज़िंदगी बच चुकी हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, आप इस अदारे से पहले ब्लड बैंक चलाते थे? जी जी बिल्कुल, इससे पहले हम ब्लड बैंक चला रहे थे। ब्लड बैंक में हमने जितने भी केसेस आते थे ब्लड के, अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले हमारे पास आते थे, क्योंकि इधर कोई प्रॉपर स्ट्रक्चर मौजूद नहीं था। ठीक है। हमारा जो ब्लड बैंक और थैलेसीमिया सेंटर है, ये ज़िला बिम्बर की 3 तहसीलों का वाहिद ब्लड बैंक और थैलेसीमिया सेंटर है। ठीक है। इसके अलावा पूरे ज़िले में कोई ब्लड बैंक नहीं है। तो हमने सोचा कि हम इन लोगों के लिए काम करें जो मजबूर हैं, जो ब्लड का एक ऐसा इशू है जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जिसकी ज़रूरत लगी रहती है। ठीक। तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले हमारा ब्लड बैंक बना। 4 साल बाद 6 सितंबर 2020 को हमने बाकायदा इस स्ट्रक्चर को थैलेसीमिया सेंटर में भी चेंज किया हुआ है। ठीक है। अच्छा, जैसे आप मुझे कह रहे हैं कि मतलब ये बड़ा एक ज़रूरत, ज़ाहिर है खून की तो हर जगह पे ज़रूरत है, मौजूद है, एक्सीडेंट्स होते हैं, मतलब डिलीवरी केसेस हैं, थैलेसीमिया में बहुत ज़रूरत है। तो बिम्बर की अवाम ने क्या इसकी ज़रूरत को महसूस नहीं किया? तो अगर ज़रूरत को महसूस नहीं किया तो मुझे ये बताएं कि बिम्बर की अवाम, डोनर्स हज़रात का आपके साथ कैसा तावन है? और उन भाई, खून की ज़रूरत तो लगी रहती है जी। बाज़ दफ़ा तंजीमें भी बनी जिन्होंने काम किया, लेकिन वो कंसिस्टेंसी के साथ करते नहीं रहे। कुछ अरसा वो चले, उन्होंने फिर वो क्लोज़ कर दिया। तो
بمبر کی عوام کا ہمارے ساتھ تعاون الحمدللہ جی بہت اچھا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ 5 سال میں الحمدللہ 5000 سے زائد دفعہ ہم دوسرے لوگوں کی زندگی بچا چکے ہیں, اور 900 سے زائد دفعہ صرف اس سال تھلسیمیا کے بچوں کی زندگیاں بچا چکی ہیں. تو الحمدللہ معاشرے کے تعاون ہمارے ساتھ بہت اچھا جا رہا ہے. تو ڈاکٹر عبدالرحمان صاحب ہمارے جو چائلڈ, ان مریضوں کے لیے ہمیں ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے نا, جس سے ہم 70-80 ہزار روپے کرنا تھا. تو ہم نے ڈاکٹر صاحب سے بات کی, الحمدللہ ڈاکٹر صاحب بالکل فری آف کاسٹ, کسی بچے سے کوئی چارجز نہیں لے رہے اور ان کا بالکل فری علاج کر رہے ہیں. ڈاکٹر عبدالرحمان صاحب کے بہت شکر گزار ہیں کہ اس انسانی خدمت میں ان کا سب سے بڑا حصہ ہمارے ساتھ شامل ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, میرے جو دوست ہیں جی, ہمارے دوستوں میں اگر کسی کی سالگرہ ہوں تو ہم پارٹی بعد میں لیتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے دوست کیسے تعاون کرتے ہیں جی. پارٹی بعد میں لیتے ہیں اور وہ بندہ ہم سینٹر میں جا کے پہلے بلیڈ کراتے ہیں. ٹھیک ہے کہ اب آپ کو 1 سال ہو گیا, اب خون دینا چاہیے آپ کو. تو ہر 3 مہینے بعد ہمارے ڈونرز خود آ رہے ہیں سینٹر, وہ رابطہ کرتے ہیں کہ زہر بھائی میرا بلڈ جو ہے نا وہ 3 ماہ مجھے ہو چکے ہیں, تو آپ مجھے بلیڈ کر لیں. تو معاشرے کا الحمدللہ ہمارے ساتھ تعاون بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ چل رہے ہیں, باقاعدہ ڈونرز لگے ہوئے جو 3 مہینے بعد خون کا عطیہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں مطلب ڈائریکٹ ایک ہو گیا جی خون دینا, مشینری کے لیے اور ایکسپینڈیچر, اس حساب سے بھی کوئی فائنینشلی بھی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں لوگ؟ جی جی بالکل اسی طرح کہ اب دیکھیں کوئی بھی فلاحی تنظیم ہے وہ صرف فردی طور پہ نہیں چل سکتی, اکیلا کوئی بندہ چلا نہیں سکتا, بلکہ وہ معاشرے کے تعاون سے چلتی ہے. اب ہمارے سینٹر میں تھلسیمیا کے بچوں پہ جتنا بھی خرچہ آ رہا ہے وہ معاشرے کے تعاون سے ہم پورا کر رہے ہیں. جیسے کہ ایک بچے پہ 4000 خرچہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا سٹرکچر ہم نے یہ بنایا ہوا ہے کہ ہم نے معاشرے میں ممبرشپ اسکیم ہوئی ہے, ڈونیشن والا سسٹم ہے, مہیر حضرات ہر مہینے ہمیں الحمدللہ ان بچوں کا جتنا بھی خرچہ آ رہا ہے وہ دے رہے ہیں, پورا ہو رہا ہے. اس کے علاوہ ہمارا سٹاف ہم نے رکھا ہوا ہے. بلڈ بینک سے لے کے سینٹر ہمارے میں ٹرانسفیوژن تک ایک بچے پہ 4000 خرچہ آ رہا ہے, وہ سارا الحمدللہ ادارہ خود افورڈ کر رہا ہے. تھلسیمیا کے بچے سے ہم کوئی پیسہ نہیں لے رہے, کچھ بھی نہیں لے رہے الحمدللہ. اچھا ماشاءاللہ جی. اچھا عزیر بھائی, مجھے یہ بتائیں اس بیماری کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ کیا اس کی روک تھام کا کوئی طریقہ ممکن ہے؟ جی ارون بھائی, یہ جو بیماری ہے اس کو روک تھام کا ایک ہی طریقہ ہے کہ شادی سے پہلے اپنا تھلسیمیا ٹیسٹ جو ہے, یہ بیماری ہونے سے پہلے اپنا تھلسیمیا ٹیسٹ کرا لیا جائے. ٹھیک ہے. تو ہم نے ایک تحریک کا آغاز کیا ہوا ہے, پری میرج تھلسیمیا ٹیسٹ, جس میں ہم نے معاشرے سے, حکومت سے یہ مطالبہ کیا ہوا ہے کہ اسمبلی سے ایک قانون پاس کیا جائے کہ ہر شخص شادی سے پہلے اپنا تھلسیمیا ٹیسٹ لازمی کرائے, تاکہ اس بیماری کو روک تھام کیا جائے اور ہماری آنے والی نسلوں کو بچایا جا سکے. کیونکہ جب یہ بیماری آ جاتی ہے اصل میں تکلیف اسی کو ہوتی ہے جس کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے. ٹھیک ہے. ہم انسانی جذبے کے ساتھ ان کا ساتھ دے رہے ہیں. تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہر شخص شادی سے پہلے اپنا تھلسیمیا ٹیسٹ لازمی کرائے. ہمارے سینٹر میں 70 بچے ہیں, 5 بچے اس دنیا سے چلے گئے ہیں جن کا ہمیں دکھ ہے. میں آپ کو وہ پیچھے والے کوشچن کا بھی اس میں آنسر بتا دوں کہ معاشرے کے تعاون سے جو ہے نا, تو الحمدللہ وہ جو 5 بچے گئے ہمیں ان کا دکھ ہے, لیکن افسوس نہیں ہے کہ ان میں سے ایک بچہ بھی خون نہ ملنے کی وجہ سے نہیں گیا. ٹھیک ہے. تو ان فیملیز میں ہم نے فوکس کیا ہوا, ان فیملیز میں ہم ٹیسٹ کرا رہے ہیں, باقاعدہ وہ فیملیز اپنا ٹیسٹ کرا رہے ہیں, ان فیملیز میں یہ تھلسیمیا بہت کم ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. تو باقی جو معاشرے کے لوگ ہیں میری ان سے ریکویسٹ بھی ہے, ہم انہیں بتا رہے ہیں, ہم ٹیمز بنا رہے ہیں, انہیں شعور دینے کی کوشش کر رہے ہیں. جہاں ہمارے بلڈ کم لگتے ہیں ہم انہیں بتاتے ہیں کہ اپنا تھلسیمیا ٹیسٹ لازمی کرائیں. عزیر صاحب, آپ ناظرین کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ارون بھائی, میرا معاشرے سے ایک مطالبہ ہے کہ جس معاشرے میں ہم جی رہے ہیں اس کا المیہ یہ ہے کہ ایک 18 سال کا لڑکا سال میں 4 دفعہ خون کا عطیہ کر کے 4 زندگیاں بچا سکتا تھا, لیکن وہ ساری زندگی گزار کے قبر تک پہنچ جاتا ہے اور اسے اپنے بلڈ گروپ کا پتہ ہی نہیں ہوتا. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ معاشرے میں ایجوکیٹ ہی نہیں کیا جاتا کہ آپ نے کسی کی زندگی بچانی ہے. معاشرے کا رجحان پیسے کی طرف ہے, انسانی خدمت کی طرف کم ہے. حالانکہ اگر ہم انہی لوگوں کو شعور دیں, ان کو بتائیں, تو یہ انسانی جذبہ ان کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ ان بچوں کا جو جتنا بھی سسٹم ہے ہم اسی معاشرے سے پورا کر رہے ہیں نا. تو میرے معاشرے کے نوجوانوں سے درخواست ہے کہ ہر 3 مہینے بعد اپنے خون کا عطیہ کریں. خون دینے سے کوئی مرتا نہیں ہے, کوئی پترا نہیں ہوتا. اگر کوئی مرتا تو سب سے پہلے عزیر مر جاتا ہے یا باقی ہماری ٹیم ممبرز مر جاتے ہیں. الحمدللہ ہم بھی زندہ ہیں, ہر 3 مہینے بعد ہم خون کا عطیہ کر رہے ہیں. میری آپ سے درخواست ہے
ان بچوں کا سوچیں، ان بچوں کا خیال کریں. یہ بچے ہم سب کے بچے ہیں. ٹھیک ہے. تو معاشرے کا ہر فرد کو یہ جنگ لڑنی ہوگی، ہمارا ساتھ دینا ہوگا. تو انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ ایک دن ہماری آنے والی نسل اس بیماری سے بالکل محفوظ ہوگی. بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا. جی ناظرین آپ نے آج عزیر صاحب کی باتیں سنی. بے شک یہ خدمت کے جذبے کو آگے لے کر چل رہے ہیں. ناظرین اس معاشرے میں زندہ رہتے ہوئے ہمیں بھی اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، خواہ وہ ایک خون کا عطیہ کرنے کی شکل میں ہو یا تھیلیسیمیا بیماری کا ٹیسٹ کروانے پہ ہو. ہمیں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اگلے پروگرام تک ہارون رشید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.